बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। आज जुमे का दिन है और नबी पाक पर दुरूद शरीफ भेजेंगे सबसे पहले, जो कि हमारा बहुत ज़रूरी काम है। और आज भेजेंगे अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज आप सबको मैंने दिखाना है ये नया मुर्गा, और ये नया मुर्गा किस तरह आया और ये किस तरह लिया है, इसकी आज इस पर वीडियो होगी। उम्मीद करता हूँ कि आप सबको समझ आएगी और यह वीडियो आपने आखिर तक देखी, आपको कुछ ना कुछ समझ आएगा। ये रहा जी, आप देख सकते हैं ये हमारा नया मुर्गा है और इसका कलर जो है दूसरे मुर्गों से मुख्तलिफ है। हल्का सा रेड शेड है, फिर ब्लैक, फिर ग्रीन, और ये बहुत खूबसूरत कलर है। जो भी परिंदा है उसको अल्लाह ताला ने खूबसूरत बनाया, तो हम ये नहीं कह सकते कि ये बुरा है, ये इसका कलर ये नहीं तो अच्छा नहीं। तो ये मुर्गा हमारे पास काफ़ी दिन से है, और इस मुर्गे को लेने की वजह ये, पहले तो बात करते हैं ये मुर्गा किस तरह है, और इस मुर्गे से पहले हमारे पास कौन सा मुर्गा था। हमारे पास इससे पहले हम काला मुर्गा था, वो बूढ़ा हो गया था और बड़ा हो गया था, और उसकी टांगें जो उस पर वज़न नहीं डलता था, और वज़न ना डालने की वजह से उसको काफ़ी मुश्किल होती थी खाने पीने में और चलने में। हमने उसे जो है उसकी आसानी के लिए, उसको तकलीफ़ उसकी कम करने के लिए हमने उसे जो है बेचने का सोचा, लेकिन बेचने फिर उसको किसी ने उसका इस्तेमाल करना था। हमने क्या किया कि उसे ज़िबा कर दिया, और ज़िबा होने की वजह से अब वो हमारे बीच में नहीं रहा। वो बहुत ज़्यादा इमोशनल स्टोरी है, और मेरा जो भतीजा है शाहज़ैन, वो उसको बहुत पसंद था और मुझे भी पसंद था। अब वो ना होने की वजह से कमी तो महसूस होती है, लेकिन वो कमी इस मुर्गे ने अब पूरी करना शुरू कर दी। कलर इसका अलग है, और इस वजह से ये मुर्गा जो है बिल्कुल वैसा नहीं लगता, लेकिन है इसकी जिसामत भी वही जैसी हमारे पहले काले मुर्गे की थी। अब ये मुर्गा हमारी मुर्गियों के साथ होता है। ये मुर्गा ऐसे ही नहीं आ गया, इसने हमारी काफ़ी चीज़ों को बर्बाद किया और ये फिर आया। कहने का मतलब जो हमारे दूसरी मुर्गियां थी, आया जिस दिन उस दिन इसने कुछ नहीं किया, लेकिन उससे अगले दिन इसने क्या किया, जो हमारी मुर्गियां थी सही अच्छी खूबसूरत दिखने वाली, उनको मारा और उनकी जो जिल्द है वहाँ पे जो पर हैं उनके, वो उतार दिए। जैसे हमारे साथ इस वक्त काली मुर्गी है, इसी तरह एक मुर्गी थी इसी की बेटी, और उसको इस मुर्गे ने काफ़ी मारा। मारने की वजह से उसके जो बाल हैं वो उतर गए, और वो काफ़ी तकलीफ़ में थी। जाहिर सी बात है कि एक चीज़ को जब उखेड़ा जाए, जब इसके पर को हम हाथ से खींचें तो उसे तकलीफ़ होगी ना। ऐसे ही जानवर है, इसने जो है बेदर्दी से मारा उनको, के बाल जो हैं वो उतर गए, नीचे से जिल्द नज़र आने लग पड़ी, जो कि बहुत ज़्यादा उनको तकलीफ़ हो रही थी। लेकिन हमने उनका ट्रीटमेंट किया, जख्म पे टूप लगाई, और जो भी केयर थी वो हमने की, लेकिन वो मुर्गी जो है वो बच गई। इसकी बेटी थी, इस काली बड़ी मुर्गी की बेटी, वो जो है वो ठीक है। लेकिन इस मुर्गे ने फिर एक और मुर्गी को मारा, और उस मुर्गी को मारने की वजह यही थी कि ये मुर्गा जो है लड़ने में होशियार मुर्गा था। जहाँ से ये आया खुद मार खा के आया, और इस मुर्गे को जो है काफ़ी उन्होंने खिलाया पिलाया, इसकी बहुत ज़्यादा जो है ना केयर की गई है। इसको बादाम खिलाएं, और इसकी जो भी अच्छी चीज़ें हैं ना खिलाने के लिए वो से खिलाई गई। बाजरा नहीं से खिलाया गया, ये खिलाया गया ड्राई फ्रूट। और इस मुर्गे को जब लड़ाई के मैदान में लेके गए हैं, और वहाँ पे ये बहुत ही बुरे तरीके से हारे। मारने वाला छोटा था और ये बड़ा था, इसने एक मार खाई है तो ये नीचे और वो ऊपर, वो जीत गया। इसके मालिक को गुस्सा आया, और उसने जो है फैसला किया कि अब जो है ना इसका हल ये है कि इसे या तो काटा जाए या फिर बेचा जाए। लेकिन हमारे लिए ये मुर्गा आम था, हमने इसको अच्छा समझा और हमने इसे ख़रीद लिया। जो हमारी दूसरी मुर्गी थी जिसकी मैं बात कर रहा था, वो मुर्गी का कलर था सफ़ेद। इस मुर्गे ने उस मुर्गी को मारा, और बहुत ही बुरे तरीके से मारा। उसकी भी बिल्कुल वैसी हालत हो गई थी जैसे हमारी पहले वाली काली मुर्गी, लेकिन उसकी उससे भी ज़्यादा ख़राब हो गई थी। वो नाजुक सी मुर्गी थी, लाडली सी हमारी मुर्गी थी वो। और वो आप सबको पता है कि वाइट मुर्गी आप सबने देखी होगी, और वो वाली मुर्गी थी। इसने उसको काफ़ी मारा है, और मारने की वजह ये नहीं कि ये हमेशा हमारी मुर्गी को मारता रहे। मारने की बात ये है
کہ ہم اپنی مرغیوں کو بند کر کے جاتے تھے، ان کے لیے ہم نے الگ نظام رکھا ہوا ہے، اپنے پرندوں کے لیے چھت رکھی ہوئی ہے اور وہاں پہ یہ ہوتے ہیں۔ کافی مار پیٹ کی وجہ سے ہم دیکھنے آئے، ویسے ہی اپنے پرندوں کو دانہ پانی ڈالنے آئے تو اس مرغی کا خون نکل رہا ہے، اور وہ مرغی جو ہے نا صورتحال اس کی یہ تھی کہ وہ گرنے پہ آئی ہوئی تھی، کہنے کا مطلب مرنے پہ آئی ہوئی تھی۔ اور اس مرغی کی بھی ہم نے کیئر کی، اس کو جو دے سکے وہ دیا، ایون جو دوائی جو ہے وہ بھی کھلائی گئی تاکہ اس کی درد کو اور اس کو ویسے بھی آرام آئے۔ وہ بہت زیادہ ڈھیلا اس کا جسم ہو گیا اور وہ ایسے جو ہے نا مرنے کی حالت میں چلے گئی تھی، اور وہ اس مرغے کی وجہ سے گئی تھی۔ اس مرغے پہ مجھے کافی غصہ ہے کہ اس نے میری پسندیدہ مرغی ماری وائٹ۔ پہلے میرا کالا مرغا تھا جو کہ اب نہیں رہا، اب سفید مرغی ہے وہ بھی نہیں رہی۔ مجھے وائٹ مرغا پسند ہے لیکن اس سے زیادہ وہ مجھے دونوں پسند تھے۔ مجھے اس پہ کافی غصہ ہے لیکن میں نے اسے جو ہے نا چھوڑ دیا ہے۔ وہ اس لیے چھوڑا ہے کہ یہ جانور ہے اور یہ نہیں جانتا کہ کیا چیز میں کر رہا ہوں اور کیا چیز نہیں۔ انسان تو ہوتا تو پھر اس کی جو ہے نا اچھی خاصی دھلائی ہوتی، لیکن میں نے اس گھر والوں کو کہ اسے ذبح کریں گے یا اسے جو ہے نا بیچ دیں، جدھر سے لیا اسے ادھر ہی چھوڑیں، کیونکہ اس نے کافی سارا نقصان کیا۔ اور وہ مرغی جو تھی ہماری وائٹ والی، اس کو ہم نے دوائیاں کھلائی، دوائی لگائی اور صبح آ کے چیک کیا اور وہ جو ہے اللہ کو پیاری ہو گئی، وہ ہمارے درمیان میں نہیں رہی۔ اب وہ جو ہے وہ چل بسی، لیکن بات یہ نہیں ہے کہ وہ مر گئی اور بات ختم۔ بات یہ ہے کہ وہ ہماری سب سے خاص مرغی تھی۔ ہماری جتنے بھی مرغیوں والی سائڈ ہے ان میں اس کا کلر سب سے مختلف تھا، وائٹ مرغی فل، اور آپ سب کو پتہ ہے کہ سفید کلر بہت کم ہوتا ہے۔ وہ بہت نایاب چیز تھی ہمارے لیے، لیکن جو چیز چلے گئی اس کے لیے ہم نہیں افسوس کرتے، لیکن گئی تو وہ اس کی وجہ سے نا، اگر یہ نہ آتا تو وہ مرغی ہمارے درمیان ہوتی۔ یہ مرغا میں نے آپ سب کو بتایا کہ پیچھے لڑائی کی حال میں ہار کے آیا خود اور مارنے لگ پڑا ہماری نازک سی مرغیوں کو۔ اب ہم نے کیا کیا ہے، اس مرغے کو چھوڑ دیا اپنی کالی مرغی کے ساتھ تاکہ یہ اس کے ساتھ جوڑی بن جائے اور انڈے دیں اور بچے نکلیں، اور بچے نکلیں گے اس دفعہ اس جیسے کلر ہوگا، جیسے اس مرغے کا کلر ہے ویسے ان بچوں کا بھی کلر ہوگا۔ پہلے ہمارے کالے بچے نکلے تھے اور وہ بھی ہمارے درمیان نہیں رہے، وہ بھی مر گئے۔ کافی سارے بچے نکلتے رہے اور وہ مرتے گئے۔ کہنے کا مطلب بیماری کا مسئلہ ہو جاتا تھا، سردی گرمی، ان کے لیے موسم جو ہے وہ چینج ہو جاتا۔ آج کی دکھ بھری کہانی، اس کی کہانی یہ کس طرح آیا، یہی تھی۔ آج آپ سب کو سمجھ لگ گئی ہوگی کہ ایک لڑاکا چیل دکھنے والی ہمیشہ لڑتی نہیں ہے بلکہ نقصان کرتی ہے۔ یہ باہر لڑنے یا خود ہار کے آیا اور ہماری مرغیوں کے ساتھ اس نے کافی ظلم و ستم کیا، اور اب ہمارے درمیان وہ مرغی نہیں رہی۔ ہاں البتہ جو کالی مرغی اس کی بچی تھی وہ اب ہمارے درمیان میں ہے، کیونکہ اس کو اتنا ظالم اس نے جس طرح اس نے مارا تھا اس کو بھی ہم نے وہی لگایا، لیکن وہ تندرست مرغی تھی، جوان تھی نا، چھوٹی، اور وہ جلدی ٹھیک ہو۔ وہ مرغی جو تھی وہ تھوڑی لاڈلی تھی اور اس کو برداشت نہیں ہوئی، اس کے زخم جو اس نے لگائے وہ برداشت نہیں، اللہ کو پیاری ہو۔ اب یہ مرغا ہم الگ بند کرتے ہیں رات کو تاکہ ہماری دوسری مرغیاں جو وہ بچی رہیں، اور جب اس کو باہر نکالتے ہیں تو تب ہم ساتھ کھڑے ہوتے ہیں اور اپنی مرغیوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، نہ یہ ان کو مار نہ دے۔ اس دفعہ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ساتھ رہیں اور پتہ کرواتے رہیں کہ اس نے کس مرغی کو مارا ہے اور کیا حالات چل رہے ہیں۔ اللہ کا شکر ہے کہ اب یہ کافی بہتر ہوا ہے۔ اس کا مالک جو تھا وہ میں اس سے ملا اور اس نے کہا کہ وہ میرا مرغا جو وہ بہتر ہوا کہ نہیں۔ ہاں میں نے کہا اس نے کیا کیا، ہمارے دو نقصان کیے ہیں اور اس کے بعد وہ اب بہتر ہے، لیکن بہتری کی وہ پہلے بہتر ہو جاتا تو پھر بات تھی، لیکن اس نے جو ہے میری پسندیدہ مرغی جو ہے وہ مار دی ہے اور اب وہ بہتر ہو رہا ہے۔ میرا تو دل کیا کہ میں اسے ذبح کر دوں لیکن یہ بچ گیا۔ میرے ابو جان نے کہا مجھے کہ میں آپ کو سفید مرغی جو ہے وہ نہیں لے آئیں گے، لیکن اس کو جو ہے اب نہیں سیل کرنا، نہ ہی جو ہے ذبح کرنا، کیونکہ اب اس کی جوڑی بنانا چاہ رہے ہیں، تو اس وجہ سے۔ پہلے ہمارے پاس سفید مرغا ہے اور یہ ایک مرغا نیا آیا ہے، اور اب ہمارے پاس دو مرغی ہیں اور باقی مرغی ہیں۔ میرے پاس آپ سب کے لیے ایک اور خوشی کی خبر ہے۔
وہ جلدی میں آپ کو دکھاؤں گا. ہم نے ایک اور نئی چیز دی ہے اور وہ آپ کو دکھاؤں گا اور کافی آپ کو بھی پسند آئے گی. ان سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو دیکھا کریں اور آپ کو کچھ نیا سیکھنے کے لیے ملے گا. میں مصروف رہتا ہوں اس وجہ سے ویڈیو نہیں آ رہی، ورنہ میں آپ سب کے لیے ویڈیو لاتا رہتا. آپ سب کو پتہ تھا کہ میں آپ سب کے لیے ویڈیو بناتا تھا اور ویڈیو آتی تھی، لیکن اس دفعہ کافی مصروف چل رہا ہوں اس وجہ سے ویڈیو نہیں آ رہی. تو آپ ناراض نہ ہوا کریں، آپ میری ویڈیو دیکھا کریں. آپ ویڈیو دیکھنے ہی چھوڑ چکے ہیں اور آپ سب تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ جتنی بھی نئی ویڈیو آنے والی ہے وہ آپ تک پہنچ سکے. انشاءاللہ آپ سب کے لیے جلد جو آگے آنے والی ویڈیو ہیں وہ بہت زیادہ اچھی ہوں گی. کا رزلٹ بھی آپ کو شاندار ملے گا اور ان کی کہانی بھی آپ کو بہت شاندار ملے گی. مجھے آج اجازت دیں. اللہ حافظ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں مجھے اور میرے گھر والوں کو. میں بھی آپ سب لوگوں کو یاد رکھتا ہوں. اللہ حافظ.